بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، یوٹیوب چینل سامل سامل 270 ساڈے کن ڈسیک ہیرو مشین لاتھی ہے، یہ فار سیل ہے، یہ دیکھو توے دے گنو فریم دے گنو ٹائر بالکل صاف ستھرن، یہ توے دے گنو توے دے کنڈیشن، یہ دے گنو مکمل کنڈیشن تو کن چیک کرنے پہ یہ فار سیل ہے ڈسک مشین فار سیل، یہ ٹائر کی کنڈیشن دیکھنا، ٹائر فریم پر مضبوط ہے، بالکل صاف فریم پہ، مکمل کنڈیشن بالکل صفائی ہو چکے، ہک دیکھو، گھوڑا دیکھو، بہترین صاف ستھری مشین لاتی ہے، اے فار سیل ہے، ڈسک ہیرو مشین فار سیل، بالکل بہترین دیدانی پی ہے، صاف ستھری مشین پی ہے، کہیں پھر آئے خریدنا ہو تو سمے رابطہ کرے، لوکیشن دیتا ہے ضلع مظفر گڑھ، یہ دیکھنا بالکل ہر مشین صاف ستھری ہر مشین پی ہے، یہ فار سیل ہے،